بلسا نیشنل پارٹی کے قائد حلقہ این اے 272 لسپیلا گوادر سے بلسا نیشنل پارٹی اور پاکستان پیپلز پارٹی کے مشترکہ امیدوار سردار اختر جان مینگل نے ضلع لسپیلا کے صدر مقام اتھل میں انتخابی جلسے سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ بلوچستان وسائل سے مالا مال صوبہ ہے اور خطے کا امیر ترین علاقہ ہے۔ میں باقاعدہ ہر ماہ بجلی کا بل بھی ادا کرتا ہوں، تو یہ سارے جو مسائل ہیں وہ میں نے اختر جان صاحب کے سامنے رکھے ہوئے ہیں اور مجھے یقین دانی کرائی گئی ہے کہ انشاءاللہ تعالی اس پر ہم لوگ کافی کریں گے، بلکہ انہوں نے کہا ہے کہ یہ صرف لسبلا کا مسئلہ نہیں ہے، پورے بلوچستان کا مسئلہ ہے۔ اور اسی پلیٹ فارم سے میں اختر جان صاحب سے یہ بھی ریکویسٹ کروں گا کہ ہمارے پاس ڈیلے ایکشن ڈیم کے بھی کافی پوائنٹس اور کام جو اچھا ہمارے جو ہاں شکر گزار ہیں جس دن مسئلہ ہیں مسالہ انت کافی گفتگو تھی چکے، باقی میں بھی ہے قاسم صاحب ہیں سردار صاحب کے گلن ہوں ہاں صرف شکریہ ادا کروں جو قائدین جو گفتگو ادا کر بلوچستان نیشنل پارٹی کے سربراہ سابق وزیر اعلی بلوچستان فخر بلوچستان سردار اختر جان مینگل، بی این پی لسپیلا کے ضلع صدر خواجہ قاسم رونجو اور یہاں پنڈال میں بیٹھے ہوئے میرے اتھل کے باشعور عوام، السلام علیکم۔ عزیز دوستو، آپ کو معلوم ہے کہ پاکستانی ہے اور لسپیلا کی عوام آج بھی پسماندہ ہے، اس کی تمام تر ذمہ داری ہمارے منتخب نمائندوں پر عائد ہوتی ہے کیونکہ وہ ہم سے ووٹ لے کر جا کے اسلام آباد اور کوئٹہ میں سو جاتے تھے اور لاسیوں کا کوئی۔ سردار اختر جان مینگل صاحب اور اسٹیج پہ بیٹھے ہوئے میرے بھی دورہ ہے، بات کیا گیا آپ کے ووٹ چرائے گئے، دھاندلی زدہ انتخابات ہمارے نصیب میں ملے، ہم کو اللہ سے دعا ہے کہ اس دفعہ جو دعوے ہو رہے ہیں صاف و شفاف انتخابات کی وہ وعدے پورے ہوں۔ تو مغربی پاکستان کے طور پہ ون یونٹ بنا دیا گیا تھا، ان کی جدوجہد سے، اس جماعت کی جدوجہد سے پولیس میں، تعلیم میں، ایجوکیشن میں، ٹیچر نوکریوں میں اور لیویز فورس میں اور دوسرے مواقع جو ملے ہم کو، جو پنجابی یا دوسرے صوبوں سے لوگ آئے تھے، وہ ان کے نعم البدل کے طور پہ مڈل پاس سے لے کے میٹرک پاس یہ بلوچستان یہاں پہنچے ہیں۔ ابھی ان کو آپ ہی کے ضلع سے 4-5 سال کے لیے قید میں رکھا گیا، غالباً ہب سے اٹھایا گیا تھا اور وہ بھی آرمی کی قید بند سے صحبتوں سے نکل کے آئے۔ قصور کیا ہے؟ بس صرف اور صرف بلوچوں کے حقوق کی۔ مجھے بارہ ہوں سبھی پہلے جو سبھی جے بھی مانو ات موجود ہیں ان جو پانچ طرفا پانچ پارٹی طرفا جو شکر گزار ہوں، ہمیں بیٹھا ہو اصا گال پہ بدھو، گال وڑی نہ وڑی سمجھو نہ سمجھو بھی گال ہے، لیکن اصل پانچ گال کرتا سبھی جن مسئلے جو جمعہ خان ات ذکر کیا، مجھے خیال بلوچستان کو اڑو علاقہ ہوجائے شاید جن میں یہ مسئلہ نہ ہوجن، وہ بلوچستان جو ہن دنیا گیس اصا وٹ آئے، تیل اصا وٹ آئے، سون اصا وٹ آئے، تانبو اصا وٹ آئے، چاندی اصا وٹ آئے، لیکن ان باوجود اصو ایکڑے تہم مانی لا جے محتاج ہوں، یہ امیر ترین علاقہ جن کے بدولت بیا ملک کھائی کھائی جئی پھاٹی پیا گردر کھائی جئے جے ماں عید جے دیت مشکل ہے ایکڑو نو جوڑو کپڑو ہے جے ملک ماں چاندی پہ نکرے ہوا جی ملک میں، لیکن ان سون میں جکی
ہکڑی والی جکی والی یا بھی اسا جے نیانی جکی نصیب نہ ہے ہتا اسا جے سامو ہن روڈ تا گزرن ٹرکی جا ٹرک لوڈ سندکما چاگوی ماں نکری اسا جے اگیا پہ نکری ونن کراچی پوجی اوت پروسیس کن یا چائنا نین وہ جے نک پھتان جے کن وہ استعمال کن اساں کو نجی باسط تانی کو تھی اچھی گیس جو ہم انہیں گیس اک چونتا قدرتی گیس لیکن پاکستان میں جو نالو مشہور ہے سوئی گیس سوئی چلا مشہور ہے چلا کہ سوئی دیرہ بکتی جو ایک گوٹ ہو بلوستان میں جو نالو سوئی ہے انہیں جو وجہ سے انہیں نالو مشہور چھو سوئی گیس پاکستان میں پہری گیس جکی دریافتی ہوئی وہ سوئی جی مقام سے وہ سوئی آری گیس جکے ملک جی کونی کونی تو نہیں پہنچتی گیس سی جکے کارخانی سے گڈ گڈ یعنی اینٹی جا بٹا جکے یہ پہ حالن اسو اجری تانی ان کچ اچھی مٹی آرے جکے اینٹی ان انہی سے پہ گزارو کرو یا کی بٹو ہنے سو بھی کوئلے سی پائیں انہی اینٹی سی تا گزارو کرو لیکن اسائیں گیس سی جکی بہت بے دردی سے استعمال تھی تھی اج ڈی تھی اصان جے گوٹھ چھڈ شہرم جکے نیانیو جکے جنگ میں ونی کاٹھیوں وڈی ببورو دیویوں وڈی ان سیتا گزارو کن کیمرامین ٹیم کے ساتھ شفیق احمد جنا راز 24 نیوز لسبیلا بلوچستان